نوروے میں ہونے والا شخصیات مدنی حلقے کے ساتھ دیکھیے بنگلہ دیش کے علاقے کھلگاؤں بھویاں پاڑا ڈھاکہ بنگلہ دیش میں ہونے والا سنتوں بھرا اجتماع میرا تو سب کچھ آپ پر قربان اللہ سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا ہر شے پہ لکھا